بسم اللہ الرحمن الرحیم. سفر حجاب. سفر حجاب ہماری ایک ایسی خوبصورت داستان ہے جو 1999 میں شروع ہوئی, اور میری ایک دوست تھی مروہ قواقچی جو کہ انٹرنیشنل مسلم ویمن یونین میں ترکی سے ممبر تھی, میں پاکستان سے ممبر تھی. وہ جب 1999 میں ترکی کی ممبر بنی پارلیمنٹ کی, تو اس کے حجاب کی وجہ سے, اس کے ہیڈ سکارف کی وجہ سے اس کو نہ صرف پارلیمنٹ کی ممبر شپ سے محروم کر دیا گیا بلکہ اسے ترکی کی شہریت سے بھی محروم کر دیا گیا اور اسے ملک بدر کر دیا گیا. اس وقت سے یہ حجاب موومنٹ شروع ہوئی, اور پھر اس کے بعد جب 911 کا واقعہ ہوا تو اس کے بعد پھر یہ تعصب جو ہے اسلاموفوبیا وہ بڑھتا گیا یورپ میں. اور جب ستمبر 2003 میں فرانس میں نقاب پر پابندی لگی, تو اس کے بعد برطانیہ میں بھی یہ جب مطالبہ زور پکڑتا چلا گیا, تو وہاں کے ایک میئر تھے لیونگ سٹون, انہوں نے تمام علماء کو بلایا لندن, اور انہوں نے کہا کہ برطانیہ میں اسلاموفوبیا کی یہ لہر ہم نہیں چلنے دیں گے. اور اس طرح علامہ یوسف القرداوی اور پاکستان سے میرے والد محترم قاضی حسین احمد, اور ترکی میں استاد نجم الدین اربکان صاحب نے اس کا بیڑا اٹھایا, اور یہ جو حجاب موومنٹ تھی اس کی سرپرستی کی. پہلی دفعہ 4 ستمبر 2004 میں سب سے پہلی دفعہ عالمی یوم حجاب منایا گیا, دنیا کے مختلف ملکوں میں منایا گیا, اور پاکستان میں حلقہ خواتین جماعت اسلامی ان کی جو سیکرٹری جنرل تھیں ڈاکٹر کوثر فردوس, محترمہ عائشہ منور صاحبہ, ڈاکٹر رخسانہ جبین, دردانہ صدیقی صاحبہ, انہوں نے اس حجاب موومنٹ کی سرپرستی کی. اس وقت پھر قاضی حسین احمد, ان کے بعد منور حسن صاحب, ان کے بعد محترم سراج الحق صاحب نے اس تحریک کی سرپرستی کی. اور ماشاءاللہ 1999 سے لے کر آج 2021 تک ہم نے اس پورے سفر کو مرتب کیا. میں اس موقع پر اپنے بہت ہی محترم صدر الدین ہاشوانی صاحب, جو کہ پاکستان میں پرل کانٹیننٹل ہوٹلز کے پروپرائٹر ہیں اور اس کے روح رواں ہیں, ہاشو فاؤنڈیشن کے روح رواں ہیں, بہت ہی زیادہ انہوں نے ہماری سرپرستی کی. میں ان کی ہمیشہ شکر گزار ہوں, انہوں نے اپنے ہوٹلز کے دروازے ہمارے لیے کھولے رکھے, اور ہم نے بہت عمدہ طریقے سے اپنے حجاب کے پروگرامز, اپنے خواتین ایشوز پر پروگرام ان کے ہوٹلز میں منعقد کیے. میں ان کی خاص طور پر شکر گزار ہوں. اور اسی طرح سے ہم نے یہ پوری داستان مرتب کیے, یہ ہمارے ایک سفر کی داستان ہے, حجاب کا سفر اور سفر حجاب. تو آج ہم اس کی جھلکیاں آپ کو دکھاتے ہیں.